بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج آپ کے ساتھ ایک بڑی اچھی زمین شیئر کرنے جا رہا ہوں جو کہ 25 ایکڑ زمین ہے اور ضلع بہاولپور کی زمین ہے اور اچھی زمین ہے. کھالے بنے ہوئے ہیں, ٹیوب ویل لگے ہوئے ہیں اور کچھ رقبے پہ باغ بھی لگانا شروع یہاں پہ کیا گیا ہے. 25 ایکڑ زمین 20 لاکھ روپے فی ایکڑ کے حساب سے دستیاب ہے. میرا نمبر بھی اینڈ پہ آ جائے گا, ڈیٹیل آپ کو دے دیتا ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سارے پنجاب میں ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ ہو چکا ہے, تو اس رقبے کا ریکارڈ بھی کمپیوٹرائزڈ ہو چکا ہے. تو اگر آپ یہ رقبہ خریدنا چاہیں, دیکھنا چاہیں, تو آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں جو سکرین پہ آ جائے گا. تو یہ 25 ایکڑ زمین ہے, سنگل اونرشپ ہے, ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ ہے, نیچے والا پانی میٹھا ہے, نہری پانی یہاں پہ نہیں ہے ابھی اس کا, ٹیوب ویل کا پانی ہے. 20 لاکھ روپے ایکڑ ہے, گندم کی فصل ہوتی ہے, آم کے باغات لگا لیں یہاں پہ, اس علاقے میں آم کے باغات لگتے ہیں اور مکئی لگتی ہے, کپاس لگتی ہے, یہ یہاں کی فصلیں ہیں. اگر آپ یہاں پہ لگا لیں گے تو انشاءاللہ جو آپ زمین کی کاسٹ دے رہے ہیں, آپ سے وعدہ ہے کہ جو آپ زمین پہ پیسے لگا رہے ہیں نا, وہ انشاءاللہ 3 سے 4 سال میں سارے پیسے ریٹرن ہو جائیں گے اور زمین کی قیمت بھی انشاءاللہ تب تک ڈبل ہو جائے گی. تو یہ زمین ہے 25 ایکڑ, اچھی زمین ہے, مٹی والا ایریا ہے, خوبصورت نرم میرا مٹی والا ایریا ہے. تو آپ اگر اس کو خریدنا چاہیں, دیکھنا چاہیں, میرا نمبر سامنے آ چکا ہے. ویسے ہمارا آفس جو ہے وہ DHA فیز 2 اسلام آباد میں ہے, لیکن آپ کو کہیں پہ بھی زمین چاہیے ہو تو ہم آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. یہ بہاولپور کی زمین ہے, اگر آپ ہم سے یہاں پہ ملنا چاہیں موسٹ ویلکم. بہاولپور میں زمین دیکھنا چاہیں تو وہاں پہ بندہ آپ کو جا کے دکھا دے گا. تو اگر آپ دیکھنا چاہیں تو ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی اپنی زمین بیچنا چاہیں یا اپنی ویڈیو لگوانا چاہیں ہمارے چینل پہ, تو آپ ہمارے ساتھ اسی نمبر پہ واٹس ایپ کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ نے ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا, لائک کیجئے گا اور کومنٹ میں ضرور بتانا ہے. کوئی چیز اچھی بری لگے تو آپ نے کومنٹ میں ضرور ہمیں بتا دینا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, 25 ایکڑ زمین ہے, 20 لاکھ روپے ایکڑ کے حساب سے ہے, آپ کے بھائی نے آپ سے شیئر کر دی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اوکے جی, اللہ حافظ.